अस्सलाम वालेकुम जी। जुमे के दिन फैसला दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो रुकनी बेंच ने, और उन्होंने ना सिर्फ के डांट पिलाई इलेक्शन कमीशन के स्टाफ को, बल्कि उन्होंने लाहौर के तबादला शुदा मुअत्तल तो नहीं थे, तबादला कर दिया गया था उनका। जनाब ग़ुलाम महमूद डोगर साहब बहुत ही कारहाय नुमायाँ सर अंजाम दिए हुए हैं उन्होंने, उसकी तरफ भी आते हैं हम। तो जो ग़ुलाम महमूद डोगर साहब हैं उनको फौरी तौर पे बहाल कर दिया एज ए CCPO लाहौर। फिर ये जुमे की बात है, जुमे की शाम को एक कॉल होती है, और वो कॉल जो है वो किसी जगह पे रिकॉर्ड हो जाती है, किसी जगह पे रिकॉर्ड हो जाती है, और रिकॉर्ड हो के हफ्ते की सुबह जो है वो एकदम होती है, फ्लैश होती है, और फ्लैश हो के तो वो जो है उसके अंदर ये बताया जाता है कि यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं, जो PTI की रहनुमा हैं, बताया नहीं जाता, सुनाई देता है, वो ग़ुलाम महमूद डोगर साहब से हाल अहवाल पूछने के बाद कहती है की बने हैं, तो वो कहते हैं कि वो अभी तक फ़ैसला नहीं आया और डाक गई हुई है जज साहब के पास और वो साइन कर देंगे, और मेरे बंदे बैठे हुए हैं वहाँ पे। तो वो फिर आगे से पूछती हैं कि ये रात हमारी ठीक गुजर जाएगी, मतलब लाइटर अंदाज के अंदर मेरा ख्याल है यास्मीन राशिद साहिबा ने पूछा है। तो वो जो हैं यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं वो पूछती हैं, बस यही वो नाजुक लम्हा था जिससे लोगों को पता चल गया कि उनके कायद जो हैं वो किस ज़हनी हालत में हैं। अब मैं एक बमशल फोड़ने के लिए आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। वो बमशल ये है कि हुकूमत ने 5वां गेर लगा दिया है, कम अज़ कम PDM की हुकूमत ने 5वां गेर क्यों लगा है कि वो जो ऑडियो है वो FIA को बाकायदा डायरेक्शन चली गई है, और FIA का अमला जो है मुतल्लिका माहिरीन का वो बैठ गया है कि जनाब इसका फॉरेंसिक करें और बताएं कि क्या ये ऑडियो जेन्युइन है। ये इसके हवाले से रिपोर्ट रातों रात तैयार होगी, और इतवार के दिन भी हो सकता है लोगों को, स्टाफ को वहाँ पे काम करना पड़े। ये हमें FIA के बड़े आला ज़राइक़ से ये बात जो थी वो पता चली है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब एक और ख़बर के साथ जोड़ते हैं कि मोहसिन नकवी पायन माइंड कर गया, मतलब कि पोजीशन ले गया। मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि ग़ुलाम महमूद डोगर को चार्ज नहीं मिलेगा, ठीक है। और जब मैं ये वीडियो सैटरडे की इवनिंग को ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त तक तो उन्हें चार्ज नहीं दिया गया। पता नहीं आर्डर आया है कि नहीं आया, आर्डर आ गया होगा यार, हफ्ते का दिन है, जुमे का पूरा आधा दिन और हफ्ते का पूरा दिन गुजर गया है, आर्डर उनको मिल गया होगा। और आर्डर अगर नहीं मिला, आर्डर अगर मिल गया है और चार्ज नहीं मिला, तो फिर ये ख़बर दुरुस्त है जो हमारे पास पहुंची है कि जनाब मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि इनका केस जो है वो पूरे सबूत और दलाइल के साथ जो है वो सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के सामने पेश किया जाएगा, जिसने ये केस टेकअप करना है बुध को, और इसलिए इनको चार्ज नहीं दिया जा रहा। ठीक हो गया आहो। तो ये इतना बड़ा इशू था, ये इतना बड़ा स्टैंड है कि जिसकी तवक्को कम अज़ कम मोहसिन नकवी जैसे केयर टेकर वज़ीर आला से नहीं की जा रही थी या की जानी चाहिए थी। भाई सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है वो चार्ज दे के अपनी जो थी वो जान छुड़ा लेते, लेकिन नहीं ये हुआ। तो यूँ ये जो अब तक की सूरत हाल है वो ये है कि एक तरफ राना मशहूद ने 2 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पहला गेर लगाया है, और राना मशहूद जैसा ठंडा मिठा बीबा आदमी, अदरवाइज़ भी मेरा मतलब है हंसते रहने वाला है, वो ओपनर वैसे, मतलब ओपनिंग वही करता। उन्होंने ओपनिंग मारी, उन्होंने कहा कि जनाब ये जो दोनों जज साहिबान हैं इनको कोई ना कोई केस में किसी बेंच में ना बिठाए चीफ, वरना मेरा मतलब है कि ये तो इंसाफ का कत्ल हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। उन्होंने लाहौर प्रेस क्लब के अंदर ना सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस की बल्कि बाहर निकल के नारेबाजी भी की, ठीक है। अच्छा, ये राना मशहूद साहब जो हैं लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के भी मुंतखब ओहदेदार रह चुके हैं, चंगे वकील हैं यार।
تو رانا صاحب جو ہیں وہ انہوں نے جناب، اور پھر وہ برین سمجھے جاتے ہیں پی ایم ایل این کے، جہاں پہ کوئی مشکل ٹاسک ہو، کوئی مشکل ضمنی الیکشن پھنس جائے، وہاں پہ رانا صاحب کو بھیجا جاتا ہے، یا عطا اللہ تارڑ جاتے ہیں یا رانا مشہود صاحب جاتے ہیں، یہ دونوں چیتے ہیں اپنی پارٹی کے۔ تو پہلا فائر جناب انہوں نے مارا اوپننگ، اس کے بعد پھر اگلے دن عطا اللہ تارڑ جو ہے ون ڈاؤن، ٹھیک ہے، ادھر چھکا، لانگ آن پہ چھکا، ادھر چھکا اور چھکا، چھکے میں چھکا، ٹھیک ہے، چھکے پہ چھکا انہوں نے مار کے کہا کہ ایک جج ہے، اس کی تنخواہ 8 لاکھ روپیہ ہے، اس کے پاس 70 کروڑ کا گھر کینٹونمنٹ میں کہاں سے آ گیا، ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ صاحب جو ہیں، یہ تو جب آئی جی آپریشنز تھے، یہ غلام محمود ڈوگر صاحب، تو یہ تو ایک بیوہ کے مکان پہ قبضہ کیا ہوا تھا، جو ثابت ہو گیا بیوہ کے پلاٹ کے اوپر، اور پھر اس کے بعد یہ لکھ دیا تھا جو ہے وہ میجر مبشر صاحب نے، وہ پولیس کے اعلیٰ افسر تھے، میرا خیال ہے ان کے ماموں ہونے چاہیے، عطا اللہ تارڑ کے چاچو ہونے چاہیے یا ماموں ہونے چاہیے، ان کو تو زیادہ پتہ ہوگا، کیونکہ وہ میجر مبشر صاحب نے تحقیقات کی تھی اور یہ لکھ دیا تھا کہ اس بندے کو آئندہ کوئی فیلڈ اسائنمنٹ نہیں دی جائے گی۔ تو پھر ایسے ہی گندے اور کرپٹ لوگ ڈھونڈ کے لانے تھے نا چودھری پرویز الہی کے کام نپٹانے کے لیے، تو چودھری پرویز الہی کے کام نپٹانے کے لیے ان کو لے کے آیا گیا، اور یوں جناب وہ جو ہے وہ نہیں آ پائے یا نہیں آنے دیے جا رہے ابھی تک۔ تو اس کے بعد جناب پھر آپ کو پتہ ہے کہ مڈل آرڈر بیٹنگ پی ایم ایل این کی، جن کو بڑے عرصے سے پارک کیا ہوا تھا، وہ طلال چودھری صاحب، وہ میرا مطلب ہے کہ لمبے بیٹ کے ساتھ کریز سے قدم نکال کے کھیلتے ہیں اور دوسرا گھٹنا زمین پہ ٹیک کے ایسی شاٹ مارتے ہیں کہ باؤنڈری سے پہلے رکتی نہیں ہے۔ تو طلال چودھری صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی کے 2 لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ایک وہ اینالسٹ کے نام کے اوپر، تو ایک پی ٹی آئی کی نمائندگی، انہوں نے کہا کہ ان کو کہیں کہ یہ محض سفارشیں کرانا بند کریں، کیونکہ یہ سفارشیں کروا رہے ہیں کہ عمران احمد خان نیازی کو ہاؤس اریسٹ کر لیں، اور ہاؤس اریسٹ کر کے انہیں جیل نہ لے کے جائیں۔ یہیں پہ انہوں نے کہا جی ان کا ڈمک ڈمک بھی چلے، ان کا جھینگا لالا ہور بھی چلے، میں اپنے کو جھینگا لالا ہور میں اپنے کو پایا ہے، ان کا کچن بھی چلے، ان کی جناب ٹریڈ مل بھی چلے ہیں، جھینگا لالا ہور بھی چلے، اور یہ اندر اریسٹ ہو کے بیٹھے رہیں۔ ایسا نہیں ہوگا، ان کو انہی جیلوں میں جانا پڑے گا جن میں ہم گئے تھے۔ تو لہٰذا طلال چودھری صاحب نے طبلِ جنگ بجا دیا۔ یہ ہے جی اب تک کی اپ ڈیٹ۔ ایف آئی اے پوری طرح ایکٹیو ہو گئی ہے اس وقت، اس کے آفیسران، جب یہ آپ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے، دفتر میں ہوں گے، راتوں کو کام بھی ہو رہا ہے اس کیس کو، اس آڈیو کا فورینزک کر کے۔ فورینزک کی جتنی کہ محدود صلاحیت جو ہے وہ ایف آئی اے کے پاس ہے، ٹھیک ہے۔ اب عدالت اس کو مانتی ہے یا نہیں مانتی وہ ایک الگ ہے، لیکن ایف آئی اے یہ رپورٹ جب حکومت کو دے گی کہ ہاں جی یہ واقعی یہ ہے، تو پھر اس کے اندر 2 فریق ہیں، ایک سول سرونٹ ہے غلام محمود ڈوگر صاحب، دوسری ایک پرائیویٹ پرسنالٹی ہے محترمہ یاسمین راشد صاحبہ۔ دونوں کے خلاف جو ہے وہ مقدمے کا اندراج ہو سکتا ہے، لیکن اس میں سائبر کرائم کی کون سی دفعہ لگے گی مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ لیکن وہ میرا خیال ہے جو بار صاحب سمجھا دیں گے، میں اگر میرا فون اٹینڈ کر لیا انہوں نے تو میں ان سے پوچھ لوں گا کہ جبار بھائی اس میں کون سی سائبر کرائم کی لگتی ہے دفعہ۔ تو بہرحال اس کے اندر ظاہر ہے کہ وہ سائبر کرائم تو شاید نہ لگے، لیکن اس کے اندر جو کنسپریسی ہو رہی ہے اور جو اس کے اندر کار سرکار کے اندر مداخلت ہو رہی ہے، کار سرکار کے اندر مداخلت تو ہو سکتی ہے نا جی، اور جس سازش کی نشاندہی ہو رہی ہے، مطلب کوئی کنائیونس ہوئی ہے سپریم کورٹ کے جج صاحبان سے، وہ تو ظاہر ہوتی ہے، اگرچہ اس میں عمران خان کی ڈرپوکی کا بھی ظاہر ہوتا ہے، لیکن وہ تو ظاہر ہوتی ہے۔ تو یہ ہے جی اب تک کی صورتحال۔ تو میں نے کہا یہ ایک لیٹسٹ اپڈیٹ تھا جو آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔